محرم حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے. حرمت والے مہینے کتنے ہیں؟ چار. یہ چار مہینے حرمت کے کون کون سے؟ ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم اور بیچ میں رجب. یہ تین کیوں لگاتار ہیں؟ ذی قعدہ پیچھے دو مہینہ گیا، یہ تیسرا شروع ہوا، کیوں لگاتار ہے؟ جی حج کے لیے لوگ جاتے ہیں تو راستے میں امن رہے، کسی قسم کا خطرہ نہ رہے. تو ذی قعدہ کے مہینے میں لوگ سفر کرتے تھے، بعض لوگ شوالی میں سفر کرتے تھے جو اور دور رہتے تھے. اور ذی الحجہ کا مہینہ جو ہے حج کے لیے کاموں کے لیے ہوتا ہے، پھر وہاں سے واپسی ہوتی ہے تو گھر پہنچتے پہنچتے، پرانے زمانے، آج کل تو لوگ دو چار پانچ گھنٹے میں اپنے گھر پہنچ جاتے ہیں، تو پرانے زمانے میں ہوتا تھا. راستے کو پرامن رکھنے کے لیے یہ تین مہینے پے در پے کیا کیے گئے؟ حرمت والے بنائے گئے. اور بیچ میں علماء نے بیان کیا رجب کا مہینہ جو بیچ میں رکھا گیا ہے، کیوں؟ تاکہ اگر بیچ میں انسان عمرہ کے سفر پر نکلنا چاہے تو یہ ایک مہینہ اس کو پرامن ملے اور راستے میں کسی قسم کے حادثے کا خطرہ اس کو نہ ہو. تو یہ چار مہینے حرمت والے. اب حرمت والے مہینوں کا کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ مہینے جن کے اندر بطور خاص انسانوں کو، مسلمانوں کو گناہوں سے بچنا چاہیے. اسی لیے اللہ نے کیا کہا؟ منہا اربعۃ حرم، ان بارہ میں سے چار مہینے کیا ہیں؟ حرمت والے ہیں. اور آگے کیا کہا؟ فلا تظلموا فیہن انفسکم، لہذا تم ان مہینوں میں اپنے اوپر ظلم مت کرو. اپنے اوپر اللہ نے بہت پہلے جملہ انفسکم، اللہ فلا تظلموا فیہن کہتا اللہ کافی تھا، اللہ نے انفسکم کا لفظ بھی آگے شامل کیا اپنے اوپر. اب دیکھیں، اب یہ عشرہ شروع ہو رہا ہے محرم کا پہلا، آپ دیکھیں کیسے لوگ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، اپنے اوپر کیسے ظلم کر رہے ہیں. اچھا محرم کا مہینہ، آگے بھی بات آئے گی، میں یہاں بات ایک آ گئی ہے، جملہ آ گیا تو میں بتاؤں. ہمارے یہاں لوگ محرم کی حرمت کا خیال رکھنے کے بجائے اور اپنے آپ کو خاص طور سے گناہوں سے بچانے کے بجائے محرم کے اس حرمت والے مہینے میں خاص طور سے گناہ کا کام کرتے ہیں. اس سے زیادہ اس مہینے کی بے حرمتی کیا ہوگی؟ خاص طور سے گناہوں کا کام کیا جائے، بدعتوں کا کام کیا جائے. تو یہ دوسری حیثیت کہ محرم حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.